कौन सा वजीफा है? अल्लाह समद है। जब इंसान दुखी हो जाता है ना, जब कोई मर्द कोई औरत कोई, आप देखें, आप हमारे भाई हैं, कोई देख रहे हैं हमें, या भाई नहीं तो बहन देख रही हैं, जब इंसान दुखी होता है, तकलीफ में होता है, तो उसकी जो रूह है ना अंदर, ये जिस्म तो कपड़े हैं रूह के, रूह भी रोती है और वास्ते देती है अल्लाह को। अल्लाह तुझे तेरे नेक लोगों का वास्ता, अल्लाह तुझे तेरे नबी का वास्ता। और जब नबी की बात आती है तो इंसान की आंखों में आंसू आ जाते हैं। कहता है काश मैं रोज़े रसूल पर होता और हजूर का वसीला तो यहां भी काम करता है, लेकिन हजूर का वसीला वहां पर खड़े होकर रब से मांगता। काश मैं मक्का के यानी उस जगह पर होता है जहां पर मेरा हाथ काबा को टच होते हैं। मुझे मेरे आका मदीने बुला लो, मुझे मेरे आका मदीने बुला लो। मैं इन दुनिया वालों का सताया हुआ हूँ, मुझे मेरे आका मदीने बुला लो। मैं इन दुनिया वालों का सताया हुआ। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जो लोग अल्लाह से डरते हैं ना, हैं जी, वो किसी पर जुल्म नहीं करते। लेकिन आजकल का जो जमाना ये चल रहा है, नफ्सा नफ्सी का आलम है, हर बंदा आगे निकलने की दौड़ में है। हर बंदा तकरीबन इल्ला माशाल्लाह कुछ लोगों को छोड़कर वो कहते हैं कि दूसरे को लूट लो, लेकिन कुछ हैं अल्लाह वाले जो लुट जाते हैं लेकिन लूटते नहीं। वही कहते हैं मुझे मेरे आका मदीने बुला लो, मैं इन दुनिया वालों का सताया हुआ। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, एक बार फिर अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक जुमे के दिन का मैं अमल आपको बताना चाहता हूं। अल्लाह समद, अल्लाह समद, मैं इस दुनिया वालों का सताया हुआ हूं। अल्लाह समद, थोड़ा सा गौर करना, मैं क्या क्या कह रहा हूं, समझने की कोशिश करना। जो वीडियो पूरी देखेगा उसे अमल की इजाजत है। देखो, मैं इन दुनिया वालों का क्या, मुझे एक सवाल कमेंट में बताइएगा, हो सकता है आज ही आपका मसला हल हो जाए। चलें, क्या आप कभी इस दुनिया के हाथों तंग नहीं पड़े? कभी कोई किसी ने आपको फ्रॉड का निशाना नहीं बनाया? फ्रॉड ये नहीं होता कि बंदा किसी के माज़अल्लाह नऊज़ बिल्लाह सारा बैंक बैलेंस ही लूट के ले जाए। फ्रॉड झूठ बोलना, धोखा दे देना, किसी बात पर कोई लारा लगाना कि हाँ भाई ये होगा फिर ना होना, हर बंदा तकरीबन शिकार है। तो याद रखना, अल्लाह समद है, अल्लाह तू बेनियाज है। ओए होए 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 होए, मैं एक वाकया है मेरे पास इस वक्त, मैं नहीं सुनाऊंगा, बहुत लंबा निकल जाएगा। मैं कहता हूं कि जब बंदा दो आंसू ले आए, एक हमारी रिश्तेदार खतून है, वो काबतुल्लाह में गई ना, मुझे इसी तरह उड़ती उड़ती, क्योंकि रिश्तेदार होते हैं एक दूसरे को इतला आ जाती है, उड़ती उड़ती खबर मिली कि वो कहती है कि सारे उसको, जो उसकी सहेलियां थी साथ, कहती कि हम तो रो लेती हैं काबे के आगे, तुम क्यों नहीं रोती हैं? वो कहती है मुझे रोना ही नहीं आता। तो देखें, जिसको रोना ना आया, होए होए, वो सब कुछ खो गया। देखें, बुजुर्ग फरमाते हैं कि अगर रोना ना आए तो रोने वाली शक्ल ही बना ले, हैं जी। मुझे मेरे आका मदीने बुला लो, मैं इन दुनिया वालों का सताया हुआ। तो देखें, अल्लाह समद का मानी है कि अल्लाह बेनियाज है। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाह समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। तो मैं ये फलसफे में पढ़ गया, मुख्तसर बात करना चाहता हूँ
کہ جمعے والے دن اگر آپ بے بس ہیں، لاچار ہیں، مجبور ہیں، کبھی آپ کی مراد پوری نہیں ہوئی، تو یہ ایک عمل کر کے دیکھیں انشاءاللہ۔ جمعے کی بات نہیں ہے، سوری ٹو سے، جمعے کی بات نہیں ہے، کسی دن بھی کر لیا کرو۔ ہاں جمعہ افضل ہے، اس پہ شک ہرگز نہ ہے۔ تو میں نے بڑے لوگوں کو یہ عمل بتایا۔ قل ہو اللہ احد، دیکھیں میں مثال دیتا ہوں، 3 بار قل ہو اللہ، لوگ کہتے ہیں نا فاتحہ کرنی ہے جی، کوئی بندہ فوت شدہ ہے، 1 بار الحمد شریف، 3 بار سورہ فاتحہ، ٹھیک ہے، یہ ثواب پہنچا کے ہم بندہ بخشوا دیتے ہیں۔ تو فاتحہ میں کے بعد جو کل پڑھتے ہیں اس میں کیا ہے؟ اللہ الصمد ہے کہ نہیں؟ بتائیے، قل ہو اللہ احد، اللہ الصمد ہے جی، لم یلد ولم یولد۔ تو عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ الصمد کا مطلب ہے اللہ بے نیاز ہے، اور جب کوئی دکھی دل بندہ یہ پڑھتا ہے تو اس کی ہر پریشانی اللہ دور کرتا ہے۔ اور جمعے کی ایک ایسی ساتھ ہوتی ہے کہ جس میں رب قبولیت کرتا ہے۔ لہٰذا ایک عمل میں آپ کو بتاتا ہوں، عمل بتانے لگا ہوں، گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل پر نئے ہیں سبسکرائب کیجئے، کسی ایک نہ ایک بندے کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجئے گا، اور ایک کمنٹ کر دیں، ہے جی، آپ کی بہت ذرا نوازی کہ ایک کمنٹ کریں گے تو ہمارے رابطے بنیں گے، آپ ہمارے بہن ہیں ہماری یا بھائی ہے۔ اور یاد رکھیے کہ اگر چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب بھی کر لیں۔ دوستو عمل سنیں، جمعے والے دن اللہ الصمد جو بندہ بے اختیار پڑھتا جاتا ہے، اگر کوئی بات کرنی ہے تو کر لیں، یعنی جب آپ مثلا کوئی بات نہیں کر رہے، بیٹھے ہیں، چل رہے ہیں، دکان پر جا رہے ہیں، دفتر میں جا رہے ہیں، اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد دل میں پڑھتے جاؤ، ہے جی، دل میں ہو طوفان، ہے دل میں پڑھتے جاؤ۔ ایک وقت ایک گھڑی ہے، خدا حدیث میں مفہوم ہے کہ جمعے کو ایک ایسی گھڑی آتی ہے کہ آسمان کا دروازہ جو نظر نہیں آتا ہے جی، وہ بلیک ہول ہے جی، آسمان کا دروازہ کھلتا ہے، اور جتنی التجائیں ہوں، دعائیں ہوں، حتیٰ کہ بدوائیں ہوں، ہیں جی، دعائیں ہوں، حتیٰ کہ بدوائیں ہی کیوں نہ ہوں، نکل جاتی ہیں اوپر کی طرف۔ اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد کا ورد کریں، آپ دیکھیں گے کہ جیسے ہی یہ دن ڈھلے گا، ختم ہوگا، اگلا جمعہ آنے سے پہلے آپ کے ہو سکتا ہے آپ کو کچھ خبری مل جائے، آپ کے حالات ٹھیک ہو جائیں، رزق کے انبار لگ جائیں، دولت پیسہ آپ کے پاس ڈھیر لگ جائے، جو آپ مانگو ملتا جائے، جو مانگو مانگنے سے پہلے مل جائے، اللہ تعالیٰ کی عطائیں آپ پر اتنی ہوں کہ، اور جس نے، میں اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ جس نے یہ عمل کیا کبھی نامراد نہیں ہوا۔ اور ہاں، جمعے کی نماز کے بعد 313 بار پڑھیں، اور یعنی عصر کی نماز کے بعد 333 بار پڑھیں، اور مغرب کی نماز کے بعد 350 بار پڑھیں، اور یاد رکھیں عشاء کی نماز کے بعد 786 بار اللہ الصمد پڑھیں جمعے والے دن، اور چلتے پھرتے بھی پڑھتے رہیں، انشاءاللہ آپ کے ہر معاملات میں اللہ مدد کرے گا، اور ہر پریشانی اللہ آپ کی دور کرے گا۔ اللہ الصمد، اللہ یعنی بے نیاز ہے، اور یعنی مجھے دنیا والوں نے لوٹ لیا۔ میں نے شعر پڑھا تھا نا کہ مجھے میرے آقا مدینے بلا لو، میں ان دنیا والوں کا ستایا ہوا، جو زندگی میں جنہوں نے اپنے اوپر، پنجابی جاتے ہیں پنڈ چکی کہ دی غمہ دی، وہ ایک بار پڑھ کے دیکھیں، میرے کہنے پر پڑھیں اللہ الصمد اللہ، اور تصور رکھیں اس کا مطلب ہے اللہ تو بے نیاز ہے، میں تے نہیں نا، اللہ تو بے نیاز ہے، میں تے نہیں نا، مینوں بے نیاز کر دے انہاں لوکاں تو، اس غم تو، اس دنیا تو، اس غربت تو۔ امید ہے کہ انشاءاللہ آپ مجھے بتاؤ گے اسی ویڈیو کے کمنٹ میں، ایک ٹائم آئے گا کہ بھیا اللہ نے پار لگا دیا، کامیاب کر دی۔ بہت شکریہ جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔